अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। डेली इस्लामिक नेटवर्क यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। लाजवाल मोहब्बत की दास्तान, हज़रत अवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह। कश्फुल माजूब में ये सारे वाक़यात लिखे हुए हैं हज़रत अवैस करनी के, जो इंशाल्लाह सुनकर इंसान को पता चलता है कि कैसे होते हैं माँ बाप के खिदमतगार लोग, और कैसे होते हैं आशिक रसूल, और कैसे होते हैं अल्लाह वाले लोग। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत अवैस करनी को इतनी मोहब्बत थी कि आप उस बात का अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। हज़रत अवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह कर्न के रहने वाले थे। जब आप मुसलमान हुए ना, तो आपके घर में एक वालिदा आपकी बुज़ुर्ग है जिनकी खिदमत करने वाला कोई नहीं है। आपने अपनी ज़िंदगी अपनी वालिदा की खिदमत में सर्व कर दी, जिसकी बरकत से अल्लाह तबारक व तआला ने आपको महबूब बनाया, अपना भी और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी हज़रत अवैस करनी से बहुत मोहब्बत थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत अबू ज़र गफ़ारी हदीस के रावी हैं, अगर अवैस करनी दुआ करे ना मेरी उम्मत के लिए, तो अल्लाह तबारक व ताला कबीला बनी कल्ब की बकरियों के बालों के बराबर मुसलमानों को अल्लाह ताला बख्श देगा हज़रत अवैस करनी की दुआ से। सुभान अल्लाह। आप अपनी वालिदा की खिदमत कर रहे हैं, और एक दफ़ा बहुत ज़्यादा तड़प थी नबी पाक को देखने की कि मैं सहाबी बन जाऊं। आप सहाबी नहीं बन सके, आपने ज़ाहिरी आँखों से नबी पाक को नहीं देखा था, लेकिन आप ताबई हैं और बहुत ज़्यादा फजीलत वाले और आला दर्जे के आप ताबी हैं, क्योंकि आपने सहाबियों को देखा, तो आप ताबी हैं। तो हज़रत अवैस करनी ने फिर एक दफ़ा बहुत ज़्यादा तड़प हुई तो अपनी वालिदा से इजाज़त चाही कि आप मुझे सिर्फ़ 2 दिन का वक्त दें, मैं सिर्फ़ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखूँगा और फिर मैं वापस आ जाऊँगा। तो फिर वालिदा ने इजाज़त दी और कहा कि बेटे, मेरे पास कोई नहीं है पीछे, जाओ, लेकिन अगर रसूलुल्लाह वहाँ मौजूद ना हूँ तो इंतज़ार ना करना, वापस आ जाना। हज़रत अवैस करनी ने हामी भरी, आप तशरीफ़ ले आए, मदीना पाक में तशरीफ़ लाए। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा के हुजरे में आप आए। आपने पूछा कि ए अम्मा जान, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर पर हैं? तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा ने फरमाया कि शायद मस्जिद में हूँ, नबी पाक घर पर नहीं थे। आप रोते हुए वहाँ से रवाना हो गए और वापस आ गए अपने इलाके में, क्योंकि माँ बीमार है और अपनी वालिदा की खिदमत करने वाला कोई नहीं है। आप वापस आ गए अपने इलाके में। आप अपने इलाके में आए, उधर से जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर आए तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा ने अभी बताया नहीं था, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ौरन पूछा हज़रत आयशा से कि क्या आज कोई आया था? मुझे खुशबू आती है, मुझे खुशबू आई है आज किसी के आने की। तो फिर फरमाया हज़रत आयशा ने कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कर्न से एक फ़कीर आया था, आपसे मुलाकात करना चाहता था। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए और फिर आपने बताया कि मेरा अवैस आया था, जो कर्न से आया था, जो मुझसे बड़ी मोहब्बत करता है और मैं भी उससे मोहब्बत करता हूँ। सुभान अल्लाह। तो फिर हज़रत फिर दोबारा एक दफ़ा फिर आए, फिर उन्हें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना मिले। फिर आप मायूस होकर वापस चले गए और सारी ज़िंदगी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद में गुजार दी और माँ की खिदमत करने में गुजार दी। फिर एक वक्त ऐसा आता है कि उनकी वालिदा दुनिया से रुखसत हो जाती हैं। जब वालिदा दुनिया से रुखसत हो जाती हैं तो फिर वो क्या करते हैं, फिर नबी पाक को मिलने के लिए आते हैं। नबी पाक को मिलने के लिए आते हैं तो मक्का में ये शोर बर्पा हो जाता है कि कर्न से कोई आया है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और हज़रत उमर, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, नबी पाक ने 2 लोगों की ड्यूटी लगाई थी। अपना जुब्बा मुबारक दिया था हज़रत अली को और आपने फरमाया था कि ये अवैस को देना, और जो कर्न से आएगा इस तरह का उसका रंग होगा, इस तरह का उसका कद होगा और अवैस होगा और वो बड़ी मोहब्बत करता है मुझसे, और ये जुब्बा उसे देना और कहना कि ए अवैस, मेरी उम्मत के लिए दुआ करो। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब ये सुना, हज़रत अली, हज़रत उमर दोनों गए हज़रत अवैस के पास। हज़रत अवैस करनी से मुलाकात की और आपको जुब्बा मुबारक दिया। तो हज़रत अवैस करनी बहुत रोए। तो कोई तीसरा आने वाला शख्स आया और कहा कि अवैस, आप रसूलुल्लाह से बड़ी मोहब्बत करते हैं, तो ये जो 2 शख्सियात आई हैं इनको आप गौर से देख लें, क्योंकि इन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है। तो हज़रत अवैस बड़े रोए और पूछने लगे, ज़रा मुझे बताओ कि मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिखने में कैसे हैं? तो हज़रत अली ने फ़ौरन फिर फरमाया
کہ اویس ہم نے تو دیکھا ہے لیکن آپ نے نہیں دیکھا، آپ ذرا بتائیں کہ نبی پاک کیسے ہوں گے؟ تو پھر حضرت اویس نے فرمایا کہ اچھا میں بتاؤں، مجھے ذرا یہ بتائیں کہ نبی پاک کی داڑھی مبارک میں کتنے بال سفید تھے؟ میں بتاؤں کہ کتنے سفید تھے؟ پھر حضرت اویس نے فرمایا کہ 17 بال نبی پاک کی داڑھی کے سفید تھے۔ اور پھر مجھے یہ بتاؤ کہ نبی پاک کے ابرو کیسے تھے؟ پھر فرمایا کہ میں بتاؤں کہ نبی پاک کے ابرو کیسے تھے؟ دور سے دیکھتے تھے تو نبی پاک کے ابرو ملے ہوئے لگتے تھے، اور جب قریب سے دیکھتے تھے تو نبی پاک کے ابرو جدا جدا نظر آتے تھے۔ تو یہ ان کی تھی۔ پھر حضرت علی نے فرمایا، حضرت عمر نے، کہ آپ نبی پاک نے آپ کو سلام بھیجا ہے اور کہا ہے کہ میری امت کے لیے دعا کرنا۔ تو پھر حضرت اویس کرنی نے ہاتھ اٹھائے اور محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی مغفرت کے لیے دعا کی۔ یہ مقام تھا، اور نبی پاک نے جبہ مبارک بھی اپنا تحفے میں ان کو بھیجا تھا۔ حضرت اویس کرنی وہ شخصیتیں جو ظاہر نہیں ہوتے تھے، یعنی ہوتا ہے نا کہ لوگ باتوں باتوں میں بتا دیتے ہیں میں نے اتنی عبادات کی، میں نے اتنے حج کیے، میں نے اتنے بچوں کو پڑھا دیا، میں نے یہ نیکی والا کام کر لیا، میں نے وہ کر لیا، باتوں باتوں میں لیکن حضرت اویس چھپے رہتے تھے، ہمیشہ اپنے آپ کو ظاہر نہیں کرتے تھے، راز میں رہتے، بتاتے نہیں لوگوں کو کہ میں کیا ہوں کیا نہیں ہوں۔ اور جہاں پر انہیں ذرا سا لگتا ہے نا کہ میرا یہاں پر چرچا ہو رہا ہے اور لوگ میرے ساتھ میری تعریفیں کر رہے ہیں، وہاں سے وہ چلے جاتے، وہاں پر ٹھہرتے ہی نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنا مقام دیا تھا، اور وہ خود کو چھپاتے تھے، اور نبی پاک نے ان کی شان بیان کی لوگوں کو کہ یہ اویس ہے۔ اور پھر ایک تابی اور ہے، اور تابی حرم ان کا نام تھا، وہ بڑی ان کو شدت سے نہ طلب تھی کہ میں حضرت اویس سے ملاقات کروں، لیکن نہ ملتے تھے۔ پھر انہیں پتہ چلا کہ حضرت اویس جو ہے یہ کرن کے رہنے والے ہیں۔ آپ وہاں پر تشریف لے گئے، لوگوں سے پوچھا کہ بتائیں اویس کرنی کا ہے، تو وہاں کے لوگ کہنے لگے کہ آپ ان کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ جو دیوانہ وار پھرتے رہتے اور لوگوں کے درمیان وہ نہیں رہتے، اور جو کپڑے لوگ نہیں پہنتے وہ والے پہن لیتے ہیں، اور جو کھانا لوگ پھینک دیتے ہیں، لوگوں کا جھوٹا کھانا کھاتے رہتے ہیں، وہ تو دیوانہ سا ہے، پاگل سے، آپ اس سے ملنا چاہتے ہیں؟ آپ نے کہا، انہوں نے کہا کہ نہیں، مجھے ان سے ملنا ہے۔ تو پھر کسی نے کہا کہ وہ حج کرنے کے لیے چلے گئے، آپ مکہ شریف آئے، وہاں پر ڈھونڈا نہیں ملے، پھر مدینہ پاک گئے، شاید وہاں ہوں گے، وہاں پر بھی نہیں ملے۔ 3-4 مہینے حضرت حرم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھرتے رہے، لیکن انہیں حضرت اویس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہیں پر بھی نہیں ملے۔ پھر آخرکار ایسا ہوتا ہے، کسی نے پھر بتایا مدینہ پاک میں کہ آپ کوفہ کی جانب تشریف لے گئے، تو آپ کوفہ کی طرف چل پڑتے ہیں۔ کوفہ کی جانب جاتے ہیں تو نہر فرات کے قریب حضرت اویس وضو فرما رہے ہیں۔ آپ نے جب دور سے دیکھا ہاتھوں پر برس کی نشان ہے، تو آپ نے جب دیکھا کہ ہاتھوں پر برس کے نشان ہے، پہچان لیا کہ یہ حضرت اویس ہے۔ حضرت اویس نے اپنا منہ پیچھے نہیں کیا، آپ پانی کی طرف منہ ہے، اور پیچھے جو ہے وہ حضرت حرم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے۔ تو حضرت اویس نے پھر فوراً پکارا کہ تم مجھے ڈھونڈتے ڈھونڈتے یہاں تک پہنچ آئے ہو، کیا تمہاری تلاش ابھی تک ختم نہیں ہوئی؟ تو فوراً آپ نے کہا کہ میں آپ کو کتنے عرصے سے تلاش، میں آپ سے ملنا چاہتا تھا۔ تو حضرت اویس نے کہا کہ کیوں مجھ سے ملنا چاہتے تھے؟ تو پھر کہا کہ میں آپ سے، رسول اللہ آپ سے بڑی محبت کرتے ہیں، اور میں بھی آپ سے بڑی محبت کرتا ہوں۔ آپ نے ان سے پھر یہ کہا، پھر کہا کہ اے اویس، میں آپ میرے لیے دعا کریں۔ تو حضرت اویس نے دعا کی۔ پھر آپ نے فرمایا کہ میں آپ سے دوبارہ ملنا چاہتا ہوں۔ حضرت اویس نے کہا کہ اے اللہ، مجھے اور ان تابی کو جنت میں ملاقات نصیب فرما۔ تو وہ بڑے حیران ہوئے کہ کیا آپ دنیا میں پھر میرے ساتھ نہیں ملیں گے؟ تو پھر حضرت اویس کرنی جو ہے انہوں نے اپنا راستہ لیا اور کہا کہ اویس جو ہے یہ لوگوں میں اپنے آپ کو مشہور کروانا یا لوگوں میں تعریف کروانا اپنی پسند نہیں کرتا ہے۔ یہ شان تھی حضرت اویس کی، اور حضرت اویس کرنی کی دعا سے اللہ تبارک و تعالیٰ قبیلہ بنی کلب کی بکریوں کی بالوں کے برابر جو ہے وہ مسلمانوں کی قیامت کے دن مغفرت فرمائے گا۔ اتنی اچھا، یہ ذرا بات آپ غور سے سنیں کہ کس وجہ سے اللہ نے انہیں مقام دیا۔ نبی پاک کی محبت ایک طرف، ان کو اپنی والدہ سے کتنی محبت تھی، اپنی ماں کی خدمت کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں اتنا بڑا درجہ دیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے ساتھ اتنی محبت کی۔ تو محبوب اگر دور بھی ہو، دوریاں معنی نہیں رکھتی، معنی رکھتی ہے کہ محبت کتنی زیادہ ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ کو ایک دفعہ کہا کہ کامل ایمان والا کون ہے؟
کون ہے کہ جس کا ایمان کامل ہے؟ تو صحابہ کرام نے فرمایا کہ انبیاء جو نبی ہوتے ہیں ان کا ایمان کامل ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، ان پر تو وحی آتی ہے، جبریل علیہ السلام آتے ہیں، وہ تو ان کا ایمان کامل ہے، لیکن پھر مجھے بتاؤ۔ پھر صحابہ نے فرمایا کہ ہم اصحاب ہیں، نبی پاک کے ساتھ رہتے ہیں، اور ایمان نبی پاک نے فرمایا تم مجھے دیکھتے ہو چاند کے دو ٹکڑے ہونا، تم دیکھتے ہو سورج کو پلٹتے ہوئے دیکھنا، تم دیکھتے ہو چاند کے دو سجدے کرتے ہوئے دیکھتے ہو، درختوں کو سجدہ کرتے ہوئے دیکھتے ہو، تمہارا ایمان تو کامل ہے۔ پھر صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ کیا فرشتوں کا؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ فرشتوں کا بھی ایمان کامل ہے، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کو سامنے 24 گھنٹے اللہ کی رحمت کو دیکھتے رہتے ہیں، ان کا تو ایمان کامل ہوگا۔ تو پھر عرض کی کہ یا رسول اللہ پھر کون لوگ؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم کو ایک مبارک کہ تم میرے پر ایمان لائے، لیکن تم سے بعد آنے والے لوگ کہ جو مجھے دیکھے بغیر اپنا تن من دھن مجھے دیکھنے کے لیے سب کچھ اپنا وار دیں گے، ان کو 7 مبارکیں جو بعد میں آنے والے لوگ ہیں۔ یہ ہے نبی پاک کی محبت اپنے امتیوں کے ساتھ۔ ویڈیو اچھی لگے لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔